आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। कैंसर के खिलाफ जंग कैसे लड़ी जाए और पाकिस्तान इसमें कहां खड़ा है, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। बलूचिस्तान में कैंसर के हवाले से जो सहूलियात है वो बिल्कुल मुयसर नहीं है। इधर बलूचिस्तान में तो कोई फैसिलिटी भी मौजूद नहीं है। गरीब आवाम इसके लिए कैंसर का इलाज तो अमेरिका तो नहीं जा सकते। खान साहब ने जो बनाया था शौकत खानम अस्पताल, उधर भी जब जाएं तो लोगों का यही कहना है कि यार हमें वहाँ पे सही सहूलियात नहीं मुयसर। खान साहब ने एक अस्पताल बना दिए लेकिन उसमें जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो मुतला इदारा है वो ना होने के बराबर है। कोई मुझे सहूलियात नज़र नहीं आती या सहूलत है कैंसर से मुतालिक। इस्लामाबाद में इतना ज़्यादा तो सहूलियतें नहीं, प्राइवेट अलबत्ता प्राइवेट हॉस्पिटल्स है, बहुत महंगा है। ट्रीटमेंट शुरू करें तकरीबन 15 या 20 लाख का खर्चा होता है, मतलब ये आम आदमी के बस में नहीं है। कहा जाता है कि दुनिया में आकर चंद सांसें लेना जिंदगी नहीं और ना ही इन सांसों का रुक जाना मौत है। अगर जिंदगी और मौत इतनी सी होती तो इंसान और जानवर में कोई फर्क ना होता, मगर फर्क है और वो फर्क है एहसास का। ये एहसास ही है जो खुद एहतसाबी और जिम्मेदारी से आशना करता है, वरना माशरा एक बेहंगम हुजूम की सूरत इख्तियार कर जाए जहां सिर्फ जात और नफ्सी ख्वाहिशात की अहमियत हो। सवाल यह है कि क्या कैंसर के मर्ज के हवाले से हमारे मुल्क में वो एहसास मौजूद है, क्योंकि चंद सालों में ये खामोश कातिल पाकिस्तान में होने वाली अमवात की दूसरी बड़ी वजह बन गया है। लेकिन क्यों बन गया है, ये वो सवाल है जो हर एक ने खुद से और सबसे बढ़कर रियासत से पूछना है। क्या रियासत इस हवाले से अपना किरदार अदा कर रही है? अगर नहीं तो मसला कहां है? क्या वसाइल की कमी है या तरजीहात का फुकदान? चूंकि मुल्क के बेशतर इलाकों में कैंसर का इलाज नामी चीज मुकम्मल तौर पे गायब है। एक तरफ वो लोग हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स की लालच का निशाना बनते हैं, जबकि दूसरी तरफ गरीब लोग दर्द सहते सहते चल बसते हैं। देखना यह भी है कि कैंसर के खिलाफ जंग को कामयाब बनाने के लिए इनफरादी और इज्तिमाई सतह पर किन इक़दामात की जरूरत है ताकि आने वाली नस्लों को एक सेहतमंद पाकिस्तान दिया जा सके। आज प्रोग्राम में इन तमाम इशूज पे हम बात करेंगे और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मोहम्मद इसरार, कंसल्टेंट ओरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जन हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद फर्रुख, कंसल्टेंट रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं सदाकत अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम, आप सबका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। लेकिन पहले एक ब्रेक लेते हैं ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। से आगाही और बचाव का आलमी दिन मनाया जाता है। कैंसर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अमवात की दूसरी बड़ी वजह है। पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 1.5 लाख लोग कैंसर जैसे मूजी मर्ज का शिकार होते हैं, जबकि 1 लाख से ज्यादा लोग कैंसर की वजह से जिंदगी की बाजी हार जाते हैं, जिनमें 48,000 मर्द और 52,000 खवातीन शामिल हैं। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा अमवात मुंह, फेफड़ों, खून और जिगर के कैंसर से होती है। जबकि हर साल तकरीबन 40,000 खवातीन छाती के कैंसर के बायस लुक़्मा अजल बन जाती हैं। बदकिस्मती से वतन अजीज में कैंसर से आगाही और इलाज की सहूलियात ना होने के बराबर हैं। डॉक्टर फर्रुख साहब, आपसे मैं शुरू करती हूँ। सर, ये पहले बताइए कि ये कैंसर है क्या, ये कितना बड़ा खतरा है और ये इतनी तेजी से क्यों फैल रहा है कि वबा की सूरत इख्तियार कर गया? जी थैंक यू वेरी मच पारस। कैंसर जो है ये ऐसी है कि जैसे जीनियाती तब्दीली, अब जब मैं जीनियाती कहता हूँ आम लोग समझते हैं कोई जिन की बात हो रही है। जीनियात यानी जेनेटिक्स। कोई जेनेटिक चेंज आएगा तो खुलियों को वो जो ऑर्डर है रुकने का वो नहीं मिलेगा, वो बनते ही चले जाएंगे, या अनएबेटेड ग्रोथ होगी। आप सोचिए जैसे खाल में चोट लगती है, जख्म बनता है, वो किस दिनों में मुंतमिल हो जाता है, बंद हो जाता है, लेकिन अगर वो बनता ही चला जाए तो उसको आप कैंसर कहेंगे। इसी तरह पहली है जीनियाती अमल और दूसरा अमल है पुलिसिंग का निज़ाम बॉडी का। आज यहाँ बैठे हैं, बेसिक मकसद तो हमारा यही है, जैसे इस दफ़ा का मोटो है आई एम एंड आई विल, यानी हम जो कैंसर का इम्पैक्ट है अपने लिए, अपने चाहने वालों के लिए और दुनिया के लोगों के लिए कम से कम करें। तो हमें जानना होगा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अमवात की जो बड़ी वजह है वो हार्ट डिजीज़ है, लेकिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या आलमी इदारा सेहत उसके मुताबिक 2025 में
शरह अमवात जो हैं कैंसर की वजह से नंबर 1 पे आ जाएंगे। सर, हर साल कितने लोग कैंसर का शिकार हो रहे हैं और कितने लोगों की अमवात हो जाती है इस मुसीबत से? यही तखमीना है, तकरीबन 1,80,00,000 लोग हर साल डायग्नोज होते हैं आजकल, और तकरीबन आधे उनमें से वफात। तो ये जो आप आदाद शुमार बता रहे हैं, ये वो केसेस हैं जो रिपोर्ट होते हैं, या वो भी केसेस इसमें वो भी प्रोजेक्शन है जो केसेस रिपोर्ट नहीं होते, जैसे दूर दराज इलाकों में लोग नहीं हॉस्पिटल ये जितना भी डेटा है ये सारा WHO या आलमी इदारा सेहत की तरफ से है। पाकिस्तान में कोई नेशनल कैंसर रजिस्ट्री का ज़हूर नहीं है। यहाँ पे इंडिपेंडेंट रजिस्ट्रीज हैं जो आपको सही इम्पैक्ट नहीं बताती। तो फिर इससे भी बहुत ज्यादा होगा। इससे ज्यादा है। डॉक्टर इसरार साहब, जो अभी फैक्ट्स एंड फिगर्स डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि तकरीबन कोई 1.5 लाख के करीब लोग हर साल कैंसर के मूजी मर्ज का शिकार होते हैं, तो आप ओरल जो कैंसर है उसको ट्रीट करते हैं, तो यहाँ भी क्या यही फिगर्स हैं या फिर मुंह का कैंसर बहुत तेजी से फैल रहा है? ओरल कैंसर दुनिया में इंग्लैंड में 4% है, अमेरिका में 8% है, पाकिस्तान में 21% है जी, और इंडिया में 40% है। तो अभी जो रिपोर्ट व्हाटएवर इज अवेलेबल, दो हमारे पास कोई प्रॉपर डेटा नहीं है, पेशेंट बहुत ज़्यादा है, तो उस लिहाज से अभी तो सेकंड नंबर पर है। जो मैं देख रहा हूँ कि अब छाती ऑन द टॉप पे है, ओरल कैंसर सेकंड नंबर पे है, लंग तीसरे नंबर पर आता है। जो मुझे लग रहा है कि बहुत जल्द जो है ना ओरल कैंसर टॉप पे आएगा। सर, ये तो बड़ा आई ओपनर है जो आप फैक्ट्स एंड फिगर्स बता रहे हैं। तो ये इसके प्रॉपर इलाज के लिए क्या सरकारी सतह के ऊपर या सरकारी शोबों में डॉक्टर्स या हॉस्पिटल्स अवेलेबल हैं, या फिर ये नीम हकीमों के रहमो करम पे हैं लोग? अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में प्रॉपर ट्रेन डॉक्टर्स की बहुत कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम है, रिसोर्सेज बहुत कम है। अब बादशाह बैठे हुए हैं, मुझे पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, पब्लिक सेक्टर में अनफॉर्चुनेटली एक भी हॉस्पिटल नहीं है जहां पे स्टेज 3 स्टेज 4 डिजीज का प्रॉपर सर्जिकल इलाज हो रहा हो। मैं सरकारी की बात कर रही हूँ, जहां थोड़ी बहुत आपने देखी, क्या वो फुली इक्विप्ड हैं या फिर जनरल हॉस्पिटल्स जैसा हाल है, वही नाजुक हालात हैं जहां पे मशीनें ही नहीं होती और इत्तेफाक से अगर वो खराब ना हो तो फिर टेक्नीशियंस नहीं होते? अनफॉर्चुनेटली बारा साहब कोई भी एक हॉस्पिटल भी नहीं है जहाँ पे स्टेज 3 स्टेज 4 डिजीज की जनाब वो प्रॉपर जो 10-12 घंटे का ऑपरेशन है फॉलोड बाय रेडिएशन प्लस माइनस कीमो रेडिएशन, वो कोई एक भी नहीं है। सर, इस रफ्तार और इस रवैये के साथ अगर रियासत इस मसले को टैकल करती रही तो आइंदा 5-10 सालों में आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं? हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह गवर्नमेंट से कि दे हैव टू इंटरवीन। अच्छा, सदाकत अवैस साहब, अब ये फिगर्स भी सामने हैं, डॉक्टर्स की इन्फॉर्मेशन भी है, और आप देख रहे हैं कि जो सूरत हाल है वो गंभीर हो रही है। तो सर, जो गवर्नमेंट की हेल्थ पॉलिसी है वो कैंसर के खिलाफ जंग में कहाँ स्टैंड करती? गवर्नमेंट कुछ कर भी रही है? पारस, बहुत शुक्रिया, और बड़े बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, और यकीन माने बड़ी हार्ट टचिंग बातें डॉक्टर साहिबान ने की, डरा देने वाली, और तो शुरू की जिम्मेदारी है। हम अपने आप को मदीना की रियासत के नुमाइंदे समझते हैं, तो जो हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते, वो लोग जो अपना खर्चा नहीं उठा सकते, उनको इस बीमारी से निकालना बहुत बड़ा एक चैलेंज भी है, और उस सिलसिले में बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी महसूस कर रहे हैं। मैं यहाँ बैठ के तो कोई ऐसे ही डिफेंड नहीं करूंगा कि हमने तीर मार लिए, मैं समझ तो अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, और ये अलार्मिंग बात है हमारी हुकूमत के लिए। गो कि हमने एक कैंसर स्पेसिफिक कुछ नहीं किया, लेकिन 6 से 7 लाख रुपए का एक हम हेल्थ कार्ड दे रहे हैं जो इसको कवर करेगा। सर, वैसे शर्म की बात नहीं है कि इस्लामाबाद हमारा कैपिटल है, एक सरकारी हॉस्पिटल नहीं जहां पे ये इलाज हो सके कैंसर का। पता है इंडिया का जो कैपिटल है ना, वहां पे 10 कैंसर हॉस्पिटल्स हैं उसमें। सर, इन चीजों में हम मुकाबला क्यों नहीं करते? ये कौमी गैरत इन चीजों में नहीं जागती हमारी? मैं पिछली बात, अगर आप चूंकि कोई पॉलिटिकल बंदा नहीं बैठा तो मैं वो नहीं करूंगा, मैं कलेक्टिव जिम्मेदारी सारी सियासतदानों को दे लेता हूँ। लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक अभी पिम्स में इन्होंने उसकी कैंसर की वार्ड को ऑपरेशनल कर दिया, जहां से इसकी कैंसर की ट्रीटमेंट शुरू हो गई, और वो उसमें जो भी पूरे पोटोहार रीजन में एक पिम्स में एक वार्ड हुआ है 4 महीने 5 महीने की जो मैं रिपोर्ट बता रहा हूं आपको। नूरी हॉस्पिटल ऑलरेडी मेरा ख्याल है अरसे से कर रहा है, लेकिन मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं कि इसके लिए कोई स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल अभी पाकिस्तान में पब्लिक सेक्टर में क्या करें? मतलब ये जो देखें, एक तो पोटोहार रीजन, फिर जो इसके साथ के इलाके हैं जैसे आजाद कश्मीर है, KPK है, सबका लोड इधर है, बल्तिस्तान है, मतलब कहाँ लोग जाएं? कराची जाएं इलाज कराने, लाहौर जाएं? उसका गवर्नमेंट का एक प्लान है, मैं बता देता हूँ। एक हम हॉस्पिटल प्लान कर रहे हैं भारकाऊ में जो कश्मीर एंड रिमेनिंग एरियाज को ट्रीट करे। एक हम हॉस्पिटल प्लान कर रहे हैं रवात में जो जेलम से लेके आगे तक ट्रीट करे। एक हम हॉस्पिटल प्लान कर रहे हैं यहाँ पे इस तरफ टेक्सला से आगे, ताकि जो इस नॉर्थ साइड से लोग आते हैं हजारा और KPK से, ये एक प्लान बन रहा है। लेकिन आप थोड़ी सी इसमें अगर पॉलिटिकल बात करेंगे तो थोड़ा सा हमें परमिशन अलाउंस दें आप कि हम लोग इतना थोड़ा अर्सा हुआ हमें आए हुए कि हम इतना जल्दी ये चीजें नहीं कर सकते। लेकिन ये प्रोग्राम आपका
اور ان بھائیوں کی جو میں بات سے بھی کہہ رہی ہوں پلاننگ ہونا چاہیے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ 5 مہینے میں کر کے دکھا دیں بس جلدی سے یہ چیزیں, مطلب اٹ ول ٹیک ٹائم, سب کو پتہ ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ چونکہ ہمارا جو لیڈر عمران خان, ان کی جو سب سے بڑی شاید شہرت کی وجہ ہے وہ ان کا کینسر کے ساتھ ان کی اٹیچمنٹ ہے. بالکل ٹھیک, پرسنل کیپیسٹی میں نہیں, بطور وزیر اعظم ان کا کردار کب نظر آئے گا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید یہ جو کینسر آپ بات کر رہے ہیں, اس معاشرے کو اتنے کینسر لگے ہوئے ہیں کہ وہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کون سا کینسر پہلے ٹریٹ ہوگا. ہرگز اس کینسر سے آنکھیں چرانا مقصد نہیں ہے, لیکن ایک کینسر جو ہے وہ معاشرے کے ہر فرد کو لگا ہوا ہے اور بدقسمتی سے اس کی طرف ہمارا زیادہ فوکس ہے, لیکن یہ کینسر بھی اگنور نہیں ہونا چاہیے. بالکل. عباس صاحب کو تھوڑا سا جناب بتانا ضروری ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ جس کینسر کی طرف اشارہ کریں نا وہ کرتے کرتے ساری پاپولیشن ہی مر جائے. تو دوسری بات یہ کہ آپ نے فیمز میں وارڈ کی بات کی ہے. کینسر جو نا ایک وارڈ کا نام نہیں ہے, اس میں آپ کے پاس پراپرلی سرجیکل ٹرین انکالوجسٹ, ریڈیشن انکالوجسٹ, میڈیکل انکالوجسٹ, پوری ٹیم ورک ہوتی ہے اور ہر ایریا کا سیپریٹ سرجن ہوتا ہے. تو صرف ایک وارڈ سے وہ نہیں ہوتا, فلفل نہیں ہوتی. اچھا, اب میں ذرا سر علامات کے اوپر اگر پہلے آ جاؤں تو آپ کے خیال میں ایک نارمل بندہ ہے اس کے لیے کیا علامات ہوں گی جسے اس کو الرٹ ہونا چاہیے کہ مجھے فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ چونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ کینسر جو ہے نا کہا جاتا ہے اس کا پتہ ہی نہیں لگتا, یہ بڑی خاموشی سے اور تیزی سے ڈیولپ کرتا ہے. اس کے لیے انگریزی کا ورڈ ہے کوشن. تو سی سے ہم شروع کرتے ہیں. سی سے ہے چینجز ان باول ہیبٹ یا یورینری ہیبٹ, یعنی آپ کی ایک ہیبٹ ہوگی پخانہ کرنے کی, پیشاب کرنے کی, اگر اس میں چینج آ جائے اور آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں, خاص طور پہ خون آئے, دردیں ہوں, آپ کا وزن گھٹ رہا ہو, ساتھ ڈائریا کے بعد کانسٹیپیشن یعنی پیچش کے بعد کانسٹیپیشن کا ہونا یا الٹا ہونا, یہ آپ کے چینجز ہیں, تو یہ آپ کو کولن کے کینسر کی طرف لے کے جائے گا. اگر آپ کے کھال کے اوپر کوئی مول ہے, اس کی رنگت میں چینجز آ جائیں, اس میں خارش شروع ہو جائے, اس کی جو ایجز ہیں وہ ارریگولر ہوں, خون آنا شروع ہو جائے, اگر آپ کے اس کو فوراً دکھانا ضروری ہے. اسی طرح حلق میں چیز کا پھنسنا. اگر کسی کے فیملی میں کینسر ہو تو وہ کتنا اس کا رسک فیکٹر ہائی ہو جاتا ہے کہ کیا اس کو ہوگا ہی کینسر یا رسک فیکٹر سے ہائی ہوتا ہے؟ آپ کی موروثیت جو ہے یہ صرف 5 سے 10% کینسرز جو ہیں وہ اس طرح آئیں گے. کچھ فیملیز میں رن کرتے ہیں. اگر آپ کو 2 کینسر ہیں یعنی دونوں چھاتیوں میں ہے, ایک وقت میں 2 ڈفرینٹ آرگنز کے کینسر ہوں یا کچھ عرصے میں دوبارہ آپ کو کینسر ہو جائے تو فیملیل سنڈرومز ہوتے ہیں. اگر آپ کو یہ جو یوزلی جو موروثیت کے کینسر ہیں یہ ینگ ایج میں آتے ہیں. ڈاکٹر اسرار صاحب, آپ چونکہ ماؤتھ کینسر کو ٹریٹ کرتے ہیں تو کیا اس کی بھی وہی علامات ہیں جو ڈاکٹر فاروق بتا رہے ہیں یا پھر اس میں کچھ اور چیزیں بھی ہوتی ہیں, کچھ اور سائنس بھی ہوتے ہیں جسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے؟ عوام سے یہ اپیل ہے کہ اگر آپ کے منہ میں کوئی چھالا ہے, کوئی زخم ہے, کوئی بلیڈنگ انیسیسری ہو رہی ہے, اچانک دانت لوس ہو گیا ہے, کوئی جناب سویلنگ ہے, آپ کے نیک میں بھی ہیں, تو 2-3 ہفتے سے ٹھیک نہیں ہو رہا ہے, یا کوئی وائٹ لیڈن ہے یا کوئی ریڈ لیڈن ہے جو پہلے نہیں تھا, یا کوئی رف ایریا ہے, تو پھر فوراً ڈاکٹر سے مشورہ کریں. تو خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے. لیکن ہر لیڈن کینسر نہیں ہوتا, لیکن یہی وہ چیز جو ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں میں اویئرنیس ہو کہ سیلف ایگزامینیشن کی, کہ آپ خود دیکھ اگر میرر میں تو برش کرتے ہیں تو اورل کیویٹی دیکھنے میں کیا بدوے. اورل کینسر کا ایک جو بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ از ایزیلی ڈیٹیکٹیبل, جو سب سے ٹاپ پہ ہمیں جناب اس کو بھی تو اسے مزید ٹریننگ کی ضرورت ہے. لیکن سب سے جو افسوس کی بات ہے وہ ہمارے جی پی حضرات ہیں, میڈیکل اسپیشلسٹ ہیں, جو ان کو انفارچونیٹلی ان کو اورل کینسر کے سائن سمٹم کا پتہ نہیں ہے, اور پیشنٹ گھومتے گھومتے ہمارے پاس جب آتا ہے وہ سٹیج 1 سے سٹیج 4 پہ پہنچ چکا ہوتا ہے. تو لوگوں کی اویئرنس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پہ چاہوں گا کہ ہمارے ڈاکٹر حضرات وہ بھی ایجوکیٹ کریں, وہ بھی جو ایجوکیشن ضروری ہے. ان کے نصاب میں شامل نہیں ہوتی ہیں چیزیں, پڑھتے ہی نہیں ہوتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ جب وہ اس نے 50-60 مریض دیکھنے ہوتے ہیں نا تو وہ تھروٹ تو آپ کو دیکھ لیتا ہے. اگر آپ کبھی بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں نا جی پی کے پاس, وہ فوراً منہ کھول لیں, وہ آپ کا تھروٹ دیکھے گا. کبھی اس نے زبان, آپ کی چیک, آپ کا فلور, آپ کا منہ کے اندر دیکھا نہیں ہوتا, پاس کر جاتا ہے ڈائریکٹ. ایگزیکٹلی. کینسر کی ہم بات کر رہے ہیں صداقت علی عباسی صاحب. دیکھیں ڈاکٹرز بھی یہی انفارمیشن دے رہے ہیں کہ کینسر کا وقت پہ پتہ چل جائے, ارلی پتہ چل جائے, وقت پہ تشخیص ہو جائے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور ٹائمنگ کی بڑی اہمیت ہے. لیکن اس کے لیے اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے, جو ڈاکٹر اسرار بھی ابھی بات کر رہے تھے. سر, یہ جو ابھی کل ورلڈ کینسر ڈے منایا جا رہا ہے, اس میں سیمینارز ہوں گے, اس میں پیغامات دیے جائیں گے, اس کے علاوہ گورنمنٹ اور کیا کر سکتی ہے؟ چونکہ سالوں سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں,
وہ ریزلٹس نہیں پروڈیوس ہو رہے اس سے. دیکھیں دو چیزیں, ایک تو جیسے یہ پروفیشنل بیٹھے ہیں, میرا خیال ہے ان کی بات سے میں نے ایک بات پکڑی ہے کہ جی جو آپ کا جنرل پریکٹیشنر ڈاکٹر ہے, وہ میں کہتا ہوں ہر ہاسپٹل میں یہ ایس او پی بنا دیا جائے کہ کوئی پیشنٹ آپ کے پاس آتا ہے تو اس کا ایک یعنی وہ آپ کے پاس آ گیا ہے نا, اس کا کچھ تھوڑا بہت جرنل جو بھی آپ یو انڈرسٹینڈ اٹ بیٹر وہ ہو جانا چاہیے. ایسا وہ اس پیشنٹ کو آپ ٹریٹ ہی نہ کریں جب تک اس ایس او پی سے نہ گزاریں, نمبر 1. نمبر 2, جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں اس کے بڑے بڑے ڈاکٹرز جو آپ کے ایکسپرٹ ہیں فیلڈ کے, ان کی آپس میں گروپ بنا کے کہ ایک جرنل جو بھی پیشنٹ آتا ہے جو آپ جرنل ٹیسٹ رکھتے ہیں وہ, اور پھر اس کے بعد حکومت کا جو کردار ہے میں سمجھتا ہوں کہ اویئرنیس کیمپین کرنے میں عام لوگوں کو کیسے کیسے کرنا ہے, عام جو ایک آدمی ہے اس نے کیا کیا پریکاشنری میجرز کرنی ہے. جیسے یہ باتیں میں سن رہا ہوں میرے لیے بھی یہ نئی باتیں, حالانکہ میں سارا وقت معاشرے میں پھرتا ہوں اور دعویٰ کرتا ہوں کہ لوگوں کی ہم نے خدمت کا بیڑا اٹھایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہیلتھ منسٹری کو یہ ہونا چاہیے کہ آپ بجائے کہ اور ایڈورٹائز کریں, اس چیز کو ایڈورٹائز کریں, اور جس طرح آپ نے ایک ایشو بنایا, پولیو کو آپ نے ایشو بنایا, وہ بنا. ڈاکٹر فاروق صاحب ایک بات, اب جو آپ کازز کی بات کر رہے تھے سر, کہا جاتا ہے جو پرہیز ہے وہ علاج سے بہت بہتر ہے, تو مین کازز اس کینسر کے کیا ہو سکتے ہیں جن کو دور کر کے یا جن کو ختم کر کے ہم اس سے بچ سکتے ہیں؟ That's very nice question. دیکھیں 3 حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کر لیتا ہوں. آپ خود کیا کریں, سب سے پہلے تو یہ آپ رسک فیکٹرز ڈھونڈیں. میں نے انوائرمنٹ کا ذکر کیا, انوائرمنٹ زیادہ تر گورنمنٹ کا ایریا ہے. اسلام آباد پنڈی میں آپ دیکھیں فضلہ کتنا ہے, بالکل فیکٹریز جو ہیں آپ کے سینٹر میں پڑی ہوئی ہیں, ان کا فضلہ نکلتا ہے, انہیں کوئی چیک کرتا ہے؟ فضلہ پھر ایگزاسٹ ہے, ہماری گاڑیاں میرا خیال ہے ہزاروں سے لاکھوں میں چلی گئی ہیں, تو ہم صرف سگریٹ سے ڈرتے ہیں, وہی سگریٹ کا دھواں ہے یہ جو ایگزاسٹ سے نکل رہا ہے, فیکٹری سے نکل رہا ہے. جو فیکٹری کا فضلہ ہے, جو ڈٹرجنٹس ہم یوز کرتے ہیں, انسیکٹیسائڈس, پیسٹیسائڈس. جب میں یہاں پہ I was brought up in اسلام آباد 5 لاکھ کی آبادی تھی, اب 20 لاکھ کی ہے. جب یہ سارا گند ہماری زمینوں میں جائے گا, چرند پرند وہی کھیتوں میں سے کھائیں گے, وہی فصلیں ہم کھائیں گے, جانور کھائیں گے, تو وہی ریسائکل ہو کے آپ کے اندر آئے گا. تو موروثیت تو نہیں ہے, لیکن آپ اپنے جسم میں بار بار ایک انسلٹ ڈال رہے ہیں. سر ہمارا جو لائف سٹائل ہے اس کے علاوہ وہ کتنا, اس کا کتنا کینسر سے تعلق ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جیسے جنک فوڈ آپ دیکھیں آج کل لوگ کتنے کریزی ہیں, فرائز اور یہ برگرز وغیرہ اور یہ الیکٹرانک گیجٹس وغیررہ ہوتی ہیں, اس سے تو کیا سر ان کا کیا تعلق ہے کینسر سے؟ سیکنڈ چیز ہے جی, تعلق وہی ہے کہ جینیاتی تبدیلی اگر موروثیت سے نہیں آئی تو آپ نے, جیسے ہم نے کہا کہ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے تو آپ کو کوئی جینیٹک ڈیفیکٹ آنے کا چانس زیادہ. آپ نے زندگی گزاری ہے, بہت انسلٹس آپ کی باڈی کو ملی ہیں, تو بات ہو رہی ہے میوٹیجنس کی, وہ چیزیں جو آپ کے جسم میں جینیاتی خرابیاں کرتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ اپنے کھانے پہ دیکھیں, جنک فوڈ کیا کرتے ہیں؟ جنک فوڈ کے اندر پریزرویٹوز ہیں. آپ ایک چیز فریش کھاتے ہیں اور ایک آپ 2 مہینے رکھ کے کھاتے ہیں, بہت فرق ہے دونوں میں. ان کو 2 مہینہ فریش رکھنے کے لیے مطلب اس کے اندر کوئی نہ کوئی پریزرویٹوز ڈالیں گے, کینڈ فوڈ ڈالیں گے, چٹنیاں ہیں, فوڈ کلرز ہیں, سموسے ہیں, وہ ہر گلی محلے پہ بڑے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ بیچنے کے لیے. آپ نے بہت اچھی بات کی ہے, سموسے کینسر نہیں کرتے, لیکن اس کے اندر جو آئل ہے ریسائیکل ہوتا ہے, جتنی دفعہ ریسائیکل ہوتا ہے ہائیڈرو کاربنز کے رنگ کھلتے ہیں اور کارسینوجینک ہوتا جاتا ہے. تو ہمارا کیونکہ سموسے اور پکوڑے تو ہم ویسے بہت زیادہ شوقین ہے ایز اے نیشن کھانے میں, تو آپ کی جب آئل کی رنگت یلو سے خراب ہونا شروع ہو جائے اس کو ڈسکارڈ کر دیں, اس کے اندر اور آئل نہ ڈالیں. اور یہ جو الیکٹرانک گیجٹس ہیں, مین چیز ہے وہ آپ کا موبائل ہے, اور سب کے سامنے رکھے ہیں, سب کے سامنے بھی ہیں, لیکن آپ کے جیبوں میں بھی رہتے ہیں ہر وقت. جی بالکل, تکیوں کے نیچے رکھ کے بھی سو جاتے ہیں الارم لگا کے ان کے اوپر. اور سب سے زیادہ آپ اپنے بچوں کو کارٹونوں پہ یا موویز پہ لگایا ہوا ہے. اس کے لیے 2-3 چیزیں سب کو پتہ ہونی چاہیے. یہ گیجٹ جو ہے, جو آپ کی ہینڈ ہیلڈ ڈیوائس ہے, یہ الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن نکالتی ہے. اگر اس کے سگنلز ویک ہیں یا اس کی بیٹری ڈسچارج ہے تو یہ اتنی ہی زیادہ الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن نکالے گا. وہ چارجنگ پہ لگا کے بھی لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں, سن رہے ہوتے ہیں, وہ تو پھر ظاہر ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. تو دیکھیے جو ہم یہ رسک فیکٹرز بتا رہے ہیں, اس میں ضروری ہے کہ وہ آپ کے اندر انجری کر رہا ہے, آپ ریپیئر کر رہے ہیں, انجری ہو رہی ہے, آپ ریپیئر کر. جب یہ پروسیس اوور اینڈ اوور ہوتا جائے گا, کبھی نہ کبھی ڈیفیکٹ ہوگا. دوسرے جو ہے کہ جب ڈیفیکٹ ہو گیا تو اس کی پولیسنگ کا نظام خراب ہو. کئی لوگ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ٹینشن
لیتے ہیں उनको कैंसर क्यों होता है, तो मैं खुद भी पहले हंसता था, लेकिन अब कड़ियां मिलती नजर आती हैं कि हो सकता है कोई ऐसे हार्मोन्स निकलते हों टेंशन में जो आपकी पोलिसिंग के निज़ाम को खराब करते हैं, आपके इम्यून सर्वेलेंस डिफेक्टिव हो जाए। ठीक है डॉक्टर स्टार साहब, मैं कॉजेज की आपसे भी बात करूंगी, चूंकि आप ओरल कैंसर को ट्रीट करते हैं सर, तो उसके लिए प्रिकॉशनरी स्टेप्स क्या लिए जा सकते हैं, जैसे ये सिगरेट, छालिया, पान, गुटखा, मेनपुरी, ये कितना डेंट देती हैं? टोबैको जो ना इन एनी फॉर्म, सिर्फ सिगरेट नहीं है, टोबैको इन एनी फॉर्म, वो ख्वाब, पान, चालिया, गुटखा, हुक्का, नस्वार, मेनपावर, जितने भी हैं ये तो हैं, उसके सिवा जो ना कुछ और चीज़ें भी हैं। अल्कोहल दो हमारे माशरे में हम ऊपर नहीं बोल सकते, लेकिन अल्कोहल इज देयर, तो उसका इम्पैक्ट डबल हो जाता है। इसके सिवा जो ना एक जो 2-4 और चीजें हैं और सिगरेट पे जरा क्लियर कर दीजिएगा, कुछ लोग कहते हैं फिल्टर लगा के हम पीते हैं, कुछ कहते हैं हम बड़ी महंगी सिगरेट पीते हैं, तो इससे कोई किसी किस्म के वो खतरे से बच सकते हैं? नहीं, वो गलतफहमी में है। 80 डिफरेंट कार्सिनोजन होते हैं, 80 कार्सिनोजन होते हैं, इतना। और सिर्फ भाई ये सिर्फ लंग और ओरल कैंसर नहीं करता, वो आपके लंग से जाके आपके ब्लड में चला जाता है, तो और कैंसर भी में भी इन्वॉल्व है, आपके हार्ट डिजीज में भी इन्वॉल्व है। लेकिन ओरल कैंसर के बारे में जो बाकी चीजें हैं, वो एक और चीज जो आ रही है बहुत तेजी से, और यंग पीपल में, उसको कहते हैं HPV, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। ये वही वायरस है जो सर्वाइकल कैंसर करता है। तो मैंने इशारा दे दिया। लेकिन मैं सिगरेट पे 2-3 चीजें और पूछना चाहूंगी, क्योंकि लोग कहते हैं, अक्सर ये आर्गुमेंट देते हैं, हम तो 20 साल से पी रहे हैं, कोई कहता है हम 10 साल से पी रहे हैं, कोई कहता है मैं तो खुद 20 साल से पी रहा हूं, मुझे कुछ नहीं हुआ, तो ऐसे लोगों को आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, उसको मैसेज ये है कि गलतफहमी में न रहें। डेथ बंदा एक ही दफा मरता है, जब आ जाता है ना तो आपका बचना मुश्किल है। अगर आप सिगरेट पीते हैं, अगर आज आपको कैंसर नहीं हुआ, कल होगा, अगर कल नहीं हुआ तो आपकी चेस्ट का जो COPD है ना आखिरी उम्र में, वो बड़ी तकलीफदेह होगी। तो मेरे ख्याल में लोगों को गलतफहमी है कि मेरा बाप सिगरेट पीता रहा है 40 साल से, कुछ नहीं हुआ, तो मुझे भी नहीं होगा। हाँ, लेकिन सर वो जो सिगरेट के पैकेट के ऊपर जो बड़ी खराब सी तस्वीर बनी हुई होती है, ये डराने के लिए है या फिर इससे भी ज्यादा सूरत हाल खराब हो सकती है? इससे भी बहुत ज्यादा मैंने कहा कि हम दिखा नहीं सकते, बल्कि प्रोग्राम के बाद अब्बास साहब को तो जरूर दिखा दूंगा, जो मैं ऑपरेशन करता हूँ शिफा में। नहीं, वैसे अच्छी बात है कि मैसेज, ही शुड टेक सम मैसेज, कि वो कुछ नहीं है जो आप सिगरेट के ऊपर देखते हैं। लेकिन असल बात यह है कि हमारी कौम जो ना उसमें अवेयरनेस नहीं है। अगर अवेयरनेस आ भी जाए, वो नहीं, ये थोड़ा सा लेजिस्लेशन के थ्रू आयरलैंड में ला गया कि 1 अक्टूबर से कोई पब्लिक एरिया में सिगरेट नहीं पिएगा। तो यकीन जाने कि मैं डबलिन में ही था, सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई पब्लिक एरिया में सिगरेट पी लें। और मुंह के अंदर अगर आपका कोई डेंचर या शार्प दांत आपको रब कर रहा है, तो उसका जरूर ख्याल रखना, क्योंकि क्रॉनिक ट्रामा जो ना वो लीड करता है कैंसर को। ओके सर, ठीक। अच्छा सर, सदाकत भाई साहब, जो बात अभी डॉक्टर स्टार कर रहे थे और डॉक्टर फारूक भी कर रहे थे, इन्होंने सिगरेट की बात की, तो क्या सिर्फ ये टैक्स लगा देना, महंगा कर देना, ये मसले का हल है, या कुछ और स्मार्ट तरीके भी हमें लाने होंगे इस चीज से लोगों को दूर रखने के लिए? क्योंकि अभी वो पब्लिक प्लेसेस की बात कर रहे थे, मना है कि सिगरेट नहीं पीनी, इन्फोर्स ही नहीं करा सके अभी तक। सिगरेट के बारे में समहाउ, जैसे आपने कहा कि एक पूरी एक लॉबी है, जब आप बैठे हैं तो मैं सिगरेट नहीं पीता, या मैं अल्लाह माफ करे इन तमाम चीजों से अल्लाह ने मुझे दूर रखा हुआ है, लेकिन जब बैठते हैं तो वो आगे से हंसता है। नहीं, एक पूरा एक प्रेशर ग्रुप होता है। तो वो शायद इस चीज के लिए हमारे यहाँ कुछ आर्ग्यूमेंट है, एम्प्लॉयमेंट के, कुछ प्रोडक्शन के और कुछ रोजगार के लोग देते हैं आर्ग्यूमेंट। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये जिस स्टेज तक हम पहुंच गए, अब हम तकरीबन मेरा ख्याल है पाबंदी लगाने के करीब पहुंच चुके हैं एज ए नेशन। मैं तमाम गवर्नमेंट्स की भी बात कर रहा हूँ, एक सोसाइटी जिस तरह के इश्तिहार आते थे वो बंद हुए। आपको पता है फारूक ने माहौल की भी बात की, माहौल के हवाले से एक विजन है, ये सिर्फ दरख्त लगाना काफी है या फिर जो चीजें माहौल को आलूदा कर रही हैं उनके लिए भी कोई कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी? मैं आपको बता रहा हूँ कि इस गवर्नमेंट ने कम से कम ये विजन दिया है कि हम माहौल को ठीक करने के लिए, शहरों की आलूदगी खत्म करने के लिए, जो कूड़ा करकट साफ करने के लिए, और इसमें हमने एक गुनाह टैक्स भी लगाया था जिसमें आप लोगों ने बड़ा मतलब सोशल मीडिया पे मजाक भी बना। वो मकसद, गुनाह का मकसद ये है एक मैसेज देना कि ये एक बहुत बड़ी बुराई है। ये नहीं, ये अल खम्र वल मैसरों में आता है, ये नहीं हम समझते कि इस तरह का इसको कॉन्सेप्ट देके इस चीज को ग्रेजुअली एक सोशल अवेयरनेस। इलाज नहीं दे सकती अगर गवर्नमेंट तो कम से कम रेगुलेट तो करे ना इन चीजों को सर। वो मैं कह रहा हूँ कि उसमें सफर है। और ये मैं आपको यहाँ पे एक दावा करके जाता हूँ, इस हुकूमत का लॉन्ग टर्म पॉलिसी है कि इंशाल्लाह दरमियान में जाके आपको लगेगा हम किसी पाबंदी की तरफ भी जाएंगे, लेकिन एकदम से आपको पता है कि बहुत बड़ी एक सोशल इसको लिया जाता है कि जी रोजगार है,
लोगों के घरों के चूल्हे बुझ जाएंगे एंड वगैरह वगैरह, लेकिन ये चीजें वी आर हेडिंग टुवर्ड्स दैट। डॉक्टर साहब एक चीज सर, मेरा अपना ताल्लुक भी कराची से है, सिंध के लोगों के हवाले से मैं एक बात करूंगी कि वहां पे आप देखें गुटखा, पान, ठालिया, ये सारी चीजें जो है ना ये बहुत ज्यादा कॉमन हैं, तो हर दूसरे बंदे के मुंह में आपको नजर आएगी, आप उनसे बात करें वो आपको जवाब नहीं देंगे क्योंकि कीमती चीजें मुंह में रखी होती है ना। ऐसे लोगों को आप क्या कहेंगे सर, ये कैसे छोड़ें इसको? कोई मेडिसिन है, कोई तरीका है, या विल पावर किस तरह छोड़ें? तंबाकू नोशी से अगर फिर भी आप बच सकते हैं, लेकिन जो लोग पान, चाल या गुटखा करते हैं ना, उसकी तो बहुत सबसे ज्यादा खतरनाक तो वो चीज है जी। अब और वो दुख की बात यह है कि सिगरेट के बारे में तो आप पाबंदी लगा रहे हैं, लेकिन मैं खुद बड़े बड़े बंदों को टीवी पे या दिखा देख रहा हूँ कि उसको प्रोग्राम पेश किया है कि वो पान, चाल या गट खाते लोगों को इनकरेज कर रहे हैं। तो वो तो मैं गवर्नमेंट से बस ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिस तरह आप ये इनक्रोचेस गिरा रहे हैं, किस तरह आप ये पान, चालिया की दुकानें तो गिरा दें, ये तो बिल्कुल इलीगल है। टोबैको के बारे में तो फिर भी किसी का रोजगार है, लेकिन ये तो सिंध में सबसे ज्यादा कैंसर आपके सिंध से ही आ रही है, कराची से ही, और उसका मेन वजह ही पान, चालिया है। मगर इसरार इसमें आपने ऐड नहीं किया कि हम देखते हैं कि आप जैसे आयरलैंड से आए, उनके कैंसर्स अल्कोहल और सिगरेट रिलेटेड है, हमारे पान नस्वार है, हमारी जेनेटिक डिफेक्ट डिफरेंट है। हमारे मरीज इवन अगर स्टेज यानी T1 स्टेज में भी आए, वो रिलैप्स पैटर्न उनके वो नहीं है जो गोरों के हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा, सेहत जो है वो एक सूबाई सब्जेक्ट है, तो हमने कोशिश की कि जो सूबों के हेल्थ मिनिस्टर्स हैं उनसे भी इस हवाले से बात करें कि वो अपने सूबों में क्या कर रहे हैं। सिंध से हमें कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला। डॉक्टर अजरा फजल पेजो शायद ज्यादा मसरूफ थी, लेकिन बाकियों ने क्या कहा आपको दिखाते हैं। हमारी पूरी कोशिश है, जहाँ तक हुकूमत पंजाब का ताल्लुक है, न सिर्फ हम शऊर पैदा करें बल्कि पूरी कोशिश ये कर रहे हैं कि नई ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट्स जो हैं वो बाकायदा सारे हस्पतालों में डेवलप करें, ताकि खुदा न खास्ता अगर किसी को कैंसर हो जाए तो कैंसर के इलाज की सहूलत जो है वह हम उनको दे सकें, बजाय ये कि बहुत दूर दराज इलाकों से वो लाहौर आएँ या रावलपिंडी जाएँ। कोशिश कर रहे हैं कि हर डिवीज़न के ऊपर कम से कम ऑन्कोलॉजी की एक यूनिट ज़रूर बन जाए। हमारे पास बहुत मुख्तसर और बहुत थोड़ा इंतज़ाम है, और अब इंशाअल्लाह हमारा पूरी कोशिश है ख़ास तौर पे वो मरीज़ जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो उनको हर किस्म की कैंसर की इलाज की सहूलत मिले। हमारे जितने बलूचिस्तान की जितने अज़ला हैं अभी कैंसर के मरीज़ इसमें ज़्यादा आ रहे हैं, और इसमें हमारी कोशिश यही है कि इंशाअल्लाह हम इसके लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा है, और हम इसके लिए एक नया अस्पताल PC1 वगैरह भी तैयार हो गया, इसके लिए एक नया अस्पताल बना रहे हैं। गरीबों के लिए दूसरे अस्पतालों में जाना, इसका इलाज भी बहुत महंगा है। अभी हमारी कोशिश यही है कि इसका इलाज यहाँ कोयटा में हो जाए। फ्री कैंसर ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट हमने शुरू किया है, जिसमें हुकूमत ने पिछले 7 साल में 1.9 अरब रुपए डाले हैं, और ये कॉस्ट शेयरिंग प्रोग्राम है जिस फार्मास्यूटिकल कंपनीज के साथ, और फार्मास्यूटिकल जो हमारे पार्टनर्स हैं इस प्रोग्राम में, उन्होंने तकरीबन 18 बिलियन रुपीस इसमें डाले हैं। इसमें ब्रेस्ट कैंसर, ब्लड कैंसर, लिम्फोमाज, प्रोस्टेट कैंसर, इंटेस्टिनल कैंसर की ट्रीटमेंट हो रही है, जिसमें फ्री लेटेस्ट मेडिकेशंस दे रहे हैं हम। 5000 पेशेंट्स तो हमने ये पिछले 7 साल में ट्रीट किए हैं। अच्छा डॉक्टर फारूक साहब, अब एक शख्स को अगर तशखीस हो जाती है कि कैंसर है, उसको हमारे यहाँ तो अगर किसी को पता चले तो वो 90% वैसे ही उसकी बहुत वो डीमोरलाइज हो जाता है, तो उस मरीज को क्या अप्रोच फॉलो करना चाहिए कि इधर उधर ना भागे, सही वक्त पे पहुंचे और सही जगह पहुंचे? देखिए, क्योंकि मरीज तो पूरे पाकिस्तान में घूमते हैं हेल्थ फैसिलिटीज में, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये जानने वाली है कि जब कैंसर का वर्ड आ जाए तो आपका जो गाइड है या पायलट है वो कैंसर का डॉक्टर होगा, जिसे हम अपनी ज़बान में ऑन्कोलॉजिस्ट या कैंसर स्पेशलिस्ट बोलते हैं। वो सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट भी हो सकता है, मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट भी हो सकता है, क्लिनिकल ऑन्कोलॉजिस्ट भी हो सकता है, रेडिएशन वो आपको बताएगा सर्जरी कब होगी, रेडिएशन कब होगी, कीमो कब होगी,
کیونکہ بہت سارا ایویڈنس ہمارے پاس ویسٹ کے ڈیٹا سے موجود ہے کہ کسی چیز کی سرجری سے پہلے ریڈیشن لگا دیں تو آپ کے لوکل کنٹرول ریٹس بہتر ہیں, آپ کی زندگی بڑھانے میں فائدہ ہے, کیمو تھراپی بعد میں دینی ہے پہلے, تو یہ سارے فیصلے ڈے 1 پہ ہونے چاہیے. مطلب ایسے نہیں ہے کہ پہلا سٹیپ یہی ہے کہ سرجری ہو پھر کیمو ہو پھر ریڈیشن ہو, یہ نہیں ہے کوئی. اس کی جو سیکوینسنگ بیسٹ سیکوینسنگ ہے وہ ایویڈنس بیسڈ میڈیسن سے آتی ہے جو دنیا میں بڑے بڑے ٹرائلز ہوتے ہیں. لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ جو کینسر ہے نا یہ جتنا دکھتا ہے اس سے زیادہ ہوتا ہے, اور یہ جب کینسر ہے اس کا علاج اس سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے. تو ایک تاثر یہ ہے کہ جب آپ اس کو چھیڑتے ہیں تو یہ اسپریڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ تاثر کس حد تک صحیح ہے یا غلط ہے؟ دیکھیں دو چیزیں, ایک تو کینسر کوئی وبائی امراض نہیں ہے, کوئی ایک سے دوسرے پھیلنے والی چیز نہیں ہے. دوسرا یہ کہ اس کا علاج بے شک سخت ہے اور چیلنجنگ ہے, اسی لیے ضروری ہے کہ وہ ایسے ڈاکٹر سے رجوع کرے جو اس کا ماہر ہو. اٹس ناٹ سم تھنگ جو آپ اسٹریٹ کے کارنر پہ لیں گے. نہیں لیکن سر سنا نا جب آپ نے ٹریٹمنٹ کروایا ایک جگہ سے ختم ہوا دوسری جگہ ری اپیئر ہو گیا. جی بالکل, تو کینسر کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کی تشخیص بر وقت کریں. اب ہم اس میں تھوڑی سی ویکسینیشن پہ اگر بات کرتے جائیں, دیکھیں لیور کینسر پاکستان میں بہت کامن ہے. ہیپیٹائٹس کی بی ویکسین, ہیپیٹائٹس بی ویکسین حکومت بچپن سے ہی بچوں میں کراتی چلی آ رہی ہے. جو ناظرین یہ پروگرام سن رہے ہیں اور انہوں نے ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن نہیں کرائی, سب سے پہلے تو جا کے وہ اپنی ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن کرائیں. دوسری گڈ نیوز یہ ہے کہ ہیپیٹائٹس سی وائرس کا علاج آ چکا ہے. یہ دونوں ایسے وائرسز ہیں جو لانگ ٹرم میں لیور کینسر کرتے ہیں. فاروق صاحب بتا رہے تھے صحیح ڈاکٹر تک پہنچنا, تو یہ جو جنرل انکالوجسٹ ہوتے ہیں کیا وہ تمام کینسر کو ٹریٹ کر سکتے ہیں جیسے آپ اورل کینسر کو ٹریٹ کرتے ہیں, یا پھر جو ہر پارٹ آف باڈی ہے اس کا الگ اسپیشلسٹ ہوتا ہے اور اسی کے پاس جانا چاہیے؟ یہ کون گائیڈ کرے گا ایک پیشنٹ کو؟ معلومات نہ ہونے کی وجہ سے عوام میں بھی, میں I'm talking about head and neck cancer, oral cancer, جی تو عوام میں بھی اویئرنیس نہیں ہے, اور پھر انفارچونیٹلی اس کی فیملی بھی غلط گائیڈ کرتی ہیں کہ حکیم روحانی, اور پھر جو نا اس پہ, اور پھر جو دکھ کی بات ہے جو میں نے اشارہ دیا کہ ہمارے جو جی پی حضرات ہیں وہ پک اپ نہیں کر سکتے. اور پھر میں نے کہا کہ میرے پاس پیشنٹ پہنچنے سے پہلے کم از کم 4-5 ڈاکٹر نے دیکھ چکے ہوتے ہیں. تو ایک جگہ جس ڈاکٹر کے پاس چلا جائے ڈاکٹر جانے ہی نہیں دیتا اس کو کہیں بھی. نہیں تو وہی تو مسئلہ ہے نا, اس لیے تو ہم اس طرح میں اشارہ دے رہا ہوں کہ لیگلٹی شوڈ بی دیئر. اگر ایک پیشنٹ میرے پاس ہیں, اور ویسے بھی حدیث بھی ہیں کہ اگر طب کا نالج نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی ایک ڈاکٹر کو دوسرے ڈاکٹر ایریا کا معلومات نہ ہوں اور وہ پیشنٹ کا علاج کر دیں تو اس کا وبال اس پہ ہے. یہ حدیث ہے. تو ڈاکٹروں سے ریکویسٹ یہ ہے سر کرمنل چارج نہیں ہونا چاہیے ڈاکٹر کے حوالے سے؟ بالکل ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, قوانین ہونے چاہیے کہ وہ پیشنٹ اپنے پاس کیوں رکھیں. مسئلہ مجھے پبلک سیکٹر, اگر یہ پبلک سیکٹر ہوتا نا, چونکہ ہم پرائیویٹ سیکٹر میں, پبلک سیکٹر میں ڈاکٹر بھیج دیتے ہیں کہ اس کے پاس چلے جائیں. پرائیویٹ سیکٹر از اے بٹ ڈفرینٹ. اس میں چونکہ انفارچونیٹلی پرسنل انٹرسٹ, منی از انوالو, لالچ, ہاں, تو پھر وہ ڈاکٹرز انفارچونیٹلی یا تو خود ٹریٹ کرتے ہیں یا اپنے دوست کو بھجوا دیتے ہیں. اچھا میں اگر اسپیسیفک آپ سے ماؤتھ کینسر کے حوالے سے بات کروں تو سر اس میں یہ جو ریکنسٹرکشن کی جاتی ہے, مطلب اگر کوئی پیشنٹ آتا ہے آپ سرجری کرتے ہیں ماؤتھ کا, اس کا وہ حصہ کٹ کر دیتے ہیں, تو جو ریکنسٹرکشن کی جاتی ہے وہ اس وقت کتنا بڑا چیلنج ہے, اس میں کتنی کامیابی کے چانسز ہیں, اور اس کے بعد کیا وہ بالکل نارمل لگتا ہے بندہ؟ بالکل, اگر ہم ڈیزیز کو جلدی پکڑ لیتے ہیں نا اسٹیج 1 اسٹیج 2 ڈیزیز میں, اس میں ریکنسٹرکشن کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. لیکن جب اسٹیج 3 اسٹیج 4 کی بات آتی ہے نا تو وہ 10-12 گھنٹے کا آپریشن ہوتا ہے اور ایک سرجن نہیں کر سکتا. میں خود ہماری ٹیم ہے ڈسکشن, جس طرح فاروق صاحب نے کہا, کامیاب ہے یہ الحمدللہ. کتنے پرسنٹ؟ بالکل نہیں, ریکنسٹرکشن 100%. ویری گڈ. بالکل 100%. کاسٹ کیا آتی ہے سر؟ کاسٹ پورے ٹیم کا 5-6 دن کا خرچہ ملا کے جو اسلام آباد میں ہم کر رہے ہیں پیکج کر رہے ہیں, تو اس پہ 5.5 لاکھ ایوریج آتا ہے. اس کے بعد شوائن کی بھی ضرورت ہوتی ہے جو فاروق صاحب کرتے ہیں. کینسر کے علاج پہ کتنی آتی ہے پورا جو ٹریٹمنٹ ہے؟ نہیں تو وہی دونوں کو ملا کے تقریباً 10 لاکھ بن جاتا ہے. 10 لاکھ ڈبل. سر یہ عام آدمی اس کو افورڈ کر سکتا ہے؟ گورنمنٹ ایشو کیا ہوا ہے, یہ ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ جو جس طرح کی حکومتیں رہیں, پبلک سیکٹر نے ایجوکیشن اور ہیلتھ کو اتنا بری طرح اگنور کیا, ایک ویکیوم کریٹ ہوا اور ایک پرائیویٹ سیکٹر ایمرج ہو گیا. کوئی ریگولیٹر, کوئی قانون سازی, کوئی لمٹس نہیں تھی. تو صرف پروفٹ ٹیئرنگ جو ہے نا, وہ ان بڑے سینسٹیو جو ہمارے لیے ڈپارٹمنٹ تھے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے, اس میں پروفٹ میکرز آگے اور وہ مافیاز آگے. میں خود بھی پرائیویٹ سکول چلاتا ہوں, اس لیے میں اپنے آپ کو رکھ کے کرتا ہوں کہ جب آپ کو کوئی قانون نہیں ہے اور لوگ کاروبار کرنے کے لیے دنیا میں 100 رکاوٹیں ہوتی ہیں کہ آپ ایلیجیبل ہیں کہ نہیں ہیں, تو بدقسمتی سے
پبلک سیکٹر کا نہ ہونا, پرائیویٹ سیکٹر کا امرج کرنا, حکومتی ذمہ داریاں جو ایک عام شہری کے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے ہونی چاہیے تھی, ریگولیٹرز اور کس نے بنانی ہے ریگولیٹری اتھارٹی؟ میں وہی کہہ رہا ہوں, میں کلیکٹیو ذمہ داری میں وہی کہہ رہا ہوں نا, وہ ماضی میں رہا ہے. اب عمران خان کی حکومت ہے جن کی مشہوری کی وجہ کینسر کا علاج کرنا اور پورے پاکستان میں سب بڑی فنڈ ریزنگ کرنے والا بندے کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ جتنے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں, ایک تو یہ کوئی بھی ہاسپٹل نہ کھول سکے, کوئی بھی کلینک نہ کھول سکے جب تک وہ ایس او پیز فالو نہ کرے, اور اس کے بعد سخت قسم کی ریگولیشن ہونی چاہیے کہ کس کو آپ کیا ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کر رہے ہیں, اور اس کے پیچھے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایک بندہ کیپیبل نہیں ہے, وہ کیوں اپنے پاس اپنے پیسے کے لیے, اپنے منافع کے لیے, ایک بیچارہ جو آلریڈی پریشان آدمی ہے اس کو لوٹ مار کرنے کے لیے, اس کو کل اس کی زندگی سے بھی کھیلتا ہے اور اس کے پیسوں کے مستقبل سے بھی کھیلتا ہے. یہ ایک کلیکٹیو ذمہ داری ہے حکومت کی, اور پچھلی حکومتوں نے جو ادھر فوکس نہیں کیا وہ آج اس معاشرہ جہاں کھڑا ہے وہ ہمارے پہ ڈبل ذمہ داری پڑ جاتی ہے. سر آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ کیا اویئرنیس کیمپین ہونا چاہیے, کیا گورنمنٹ کو کرنا چاہیے جو اب تک وہ نہیں کر رہی ہے, اور خاص طور پہ کمیونٹی اور سوسائٹی سپورٹ پہ بھی بات بالکل. عباس صاحب سے تو ہم یہی ریکویسٹ کر سکتے ہیں, عمران خان سے زیادہ ویجیلنٹ بندہ کینسر کے لیے تو شاید پاکستان میں کوئی نہ ملے. سو ان ٹرمز آف آنکالوجی تو ہماری بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن ہے. دیکھیے لیجسلیشنز موجود ہیں, ان کو آپ نے امپلیمنٹ کرانا ہے, ٹھیک ہے نا. اگر کوئی کارخانہ گند باہر پھینک رہا ہے تو اس کو فائن کیجئے نا. اگر کسی کی گاڑی دھواں دے رہی ہے تو اسے کوئی ٹریفک پولیس والا اس وائلیشن کو روکے. نمبر 2, اب ہم آؤٹ ریچ کریں, کمیونٹیز میں جائیں, جیسے ہم کینسر اویئرنیس کا پروگرام کر رہے ہیں, لوگوں کے گھروں تک جائیں کہ بھئی یہ ایک وبائی شکل. دیکھیں نا, آپ کینسر کے خرچے پہ رو رہے ہیں, 10 لاکھ ایک بندے کا خرچہ ہے, لیکن آپ اس کے 2000 کا میموگرافی نہیں کرا رہے. تو اسکریننگ آپ کروائیے, اس کو امپلیمنٹ کیجئے. گورنمنٹ ہاسپٹلز, ہمارے ہاسپٹلز, ہماری یہ جو سیگریگیشن ہے انفارچونیٹلی پاکستان میں ظاہر ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں بیٹھتا ہوں, 12 مریض میں پیسوں والے دیکھتا ہوں اور 4 میں بغیر پیسوں کے. تو مجھے بڑا عجیب لگتا ہے کہ میں ان کو کہیں اور ریفر کروں. کیوں نہیں بیت المال اور زکوٰۃ فنڈ ہمیں بھی ان مریضوں کے لیے ہیلپ کرے. دوسرا, ہم نے پچھلے 2-3 سالوں میں دیکھا ہے, ایک ذرا بات سوری کٹ کر کے, میری چند دن پہلے بیت المال کے ایم ڈی ہیں اون عباس صاحب سے بات ہوئی, تو مجھے انہوں نے اپنے میرے بڑے اون, میں کیمرہ کہہ رہا ہوں, مجھے کہا کہ صداقت صاحب کوئی بھی بندہ آپ کو ہیلتھ کے حوالے سے ملے آپ میرے پاس بھیجیں, ہم اس کو پیسے دیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بیت المال بالکل ریڈی ہے. میں نے ان سے پوچھا, اس نے کہا میرے پاس اتنا فنڈ موجود ہے کہ وہ لیبس کا وی نیڈ ٹو ڈائیورٹ پیپل. کیا کرنا چاہیے, کیا کمی ہے جو ہم تھوڑی سی عباس صاحب کو جو آخری, کیونکہ میں نے رپورٹ پڑھی ہے, خدا کرے کہ وہ کر لیں کہ وہ 15 ملین لوگوں کو انصاف کارڈ لا رہے ہیں, تو اس میں 9 کروڑ لوگوں کو فائدہ پہنچے گا, اور 15 ملین فیملیز, لیکن وہ 9 کروڑ لوگوں کو ہم اس انصاف کارڈ میں لے کے آئے. لیکن آپ لوگوں سے ایک رہے کہ اسی کو جو 7 لاکھ روپے ہیں, کیونکہ یہ ماڈل میں دیکھ چکا ہوں آئرلینڈ میں, تو پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ پہ لے آئیں, اور اسی 7 لاکھ میں ہی آپ ڈیل کر سکتے ہیں, پراپر ڈیل کر سکتے ہیں پرائیویٹ پارٹنرشپ میں, جب تک آپ کے پاس اپنے ہسپتال, اپنے ڈاکٹرز پبلک میں نہیں آ جاتے. ٹھیک ہے سر, لاسٹ, کل ورلڈ کینسر ڈے ہے. جو کینسر کے پیشنٹس ہیں ان کو ہوپ دینے کے لیے, امید دینے کے لیے, اور پھر سے معاشرے کا پروڈکٹیو شہری بنانے کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ جی دیکھیے, جو آپ کا ول پاور ہے یہ سب سے امپورٹنٹ ہے جہاد اگینسٹ کینسر کے. فیملی سپورٹ چاہیے, فیملیز ان کو سپورٹ کریں. ڈاکٹرز ہمتن ہیں, میڈیا آپ کے سامنے اس وقت حرکت میں ہے. جو بھی ان کے جو مین ایشوز ہیں وہ ان کی فائنینشیل سپورٹ ہے. تو انشورنس کے علاوہ فارماسیوٹیکل کمپنیز بھی فارورڈ ہیں, وہ ہیلپ کر رہی ہیں. جو مین ہے وہ امپلیمنٹیشن ہے. کل ورلڈ کینسر ڈے ہے, کینسر کے مریض کو ہوپ دینا کتنا ضروری ہے اس لڑائی سے لڑنے کے لیے, اس پہ کیا پیغام دیں؟ میں تو اوورل کینسر کے حوالے سے یہ کہوں گا کہ یہ ڈیزیز جو نا ایزیلی ڈیٹیکٹیبل ہے, ایزیلی ٹریٹیبل ہے, اور بالکل آپ 100% ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف ہمارا معاشرہ, ہماری سوسائٹی, ہماری فیملی سپورٹ کرنا چاہیے. جو آخری بات میں کرنا چاہوں گا کہ یہ کلیکٹیو ذمہ داری ہے. The word is not dangerous. The word is not dangerous because of those who do harm, but because of those who look at it
and doing nothing, جو ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک سر. صداقت بھائی صاحب, کیا آپ ہمیں یقین دلا سکتے ہیں کہ آپ کی گورنمنٹ جب آپ کی ٹرم کمپلیٹ ہوگی انشاءاللہ تو ہم کینسر کے خلاف جنگ میں پاکستان کی پوزیشن بہتر ہوگی؟ دلا سکتے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں, اگر 7,20,000 ہم ایک فیملی کو دے رہے ہیں اور ہم 9 کروڑ لوگوں کو کور کر رہے ہیں, تو کسی بھی ایک چیز کے لیے نیا ویل انوینٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دنیا میں جو ہیلتھ انڈیکس میں اوپر ملک ہیں ان کے نظام ہم کاپی کر سکتے ہیں, وہ کس طرح اس ہیلتھ انشورنس کو کور کرتے ہیں. تو انشاءاللہ جیسے میں نے کہا کہ باقی چیزیں ہماری سیکنڈ پرائرٹی ہیں, ہیلتھ ہماری ٹاپ پرائرٹی ہے, اس لیے 9 کروڑ لوگوں کو ہم کور کر رہے ہیں اور 1.5 کروڑ خاندانوں کو ہم ہیلتھ انشور کر رہے ہیں. تو اس میں انشاءاللہ یہ چیزیں ہوں گی, اور جب ہم ان کو پرائیویٹ سیکٹر پہ کچھ طرف ریفر کریں گے تو خود بخود انڈسٹری انشاءاللہ گرو کرے گی. ڈاکٹر فاروق صاحب, ڈاکٹر اسرار صاحب اور صداقت ابائی صاحب, بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. آج ہم نے کوشش کی کہ کینسر کے خلاف آگہی میں اپنے حصے کی شمع روشن کریں. اگر اس سے کسی ایک شخص کو بھی فائدہ پہنچتا ہے تو یقیناً یہ کوشش رائے گاہ نہیں جائے گی. اور آخر میں اس کینسر سروائیور کا پیغام جس نے ہمت اور حوصلے سے اس بیماری کا نہ صرف مقابلہ کیا بلکہ شکست بھی دی. آپ دیکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. میں چونکہ خود کینسر سروائیور ہوں, 2010 میں مجھے کینسر بھی ہو گیا تھا اور ڈاکٹروں نے انکار کر دیا تھا. بوائل ڈکٹ کا مجھے تھا, جس میں 5% کا آپریشن ہوتا, باقی کا ہوتا بھی نہیں ہے. لیکن اللہ نے مہربانی مجھ پہ کی, میں آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں. میری کیموتھراپی بھی ہوئی ہے, کئی آپریشن ہوئے ہیں میرے, ایک آدھ شاید ابھی اور ہونا ہے, لیکن یہ اس کے ریپرکشن میں ہو رہے ہیں. اصل میں کینسر جو ہے وہ کیور ہو چکا ہے. تو میں کہنا صرف یہ چاہتا ہوں کہ ایک تو اس میں تھوڑا سا ول پاور دکھانی پڑتی ہے اور ہمت دکھانی پڑتی ہے, لیکن یہ دونوں چیزیں دکھانے کے لیے ایک نقطہ بیان کرنا ضروری ہے, اور وہ یہ ہے کہ موت برحق ہے. اگر آپ یہ سمجھیں یا ڈاکٹر آپ کو یہ کہیں تو بجائے اس کے کہ آپ ہر وقت یہ سوچیں کہ میں مر جاؤں گا, آپ موت کے لیے اگر تیار ہو جائیں تو پھر آپ کے اوپر بہت سارے آفٹر ایفیکٹ جو ہے نا وہ اثر انداز نہیں ہوتے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری کیمو تھراپی ہوئی ہے, میرے رنگ کو کچھ نہیں ہوا, میرا کوئی بال نہیں گرا, ڈاکٹر بھی حیران تھے. میں مینٹلی تیار تھا ہر قسم کے کانسیکوینسز کے لیے.